کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر اقلیتی فورم پاکستان کے زیر اہتمام ایک پرامن احتجاجی مظاہرہ منعقد کیا گیا جس میں مظاہرین نے اپنے مطالبات کے حق میں بینر اٹھا رکھے تھے جن میں درج تھا کہ قائد اعظم کی 11 اگست والی تقریر کو آئین و نصاب کا حصہ بنایا جائے اور یہ کہ قومی کمیشن برائے اقلیت کو قانون سازی کے ذریعے مؤثر اور با اختیار بنایا جائے۔ مظاہرین کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قومی کمیشن برائے اقلیت کو با اختیار اور مؤثر بنانے کے لیے انہیں انسانی حقوق کی وزارت کے محتاط رکھا جائے نہ کہ مذہبی امور کی وزارت کے تحت، اور یہ بھی کہا کہ اس کمیشن میں مذہبی امور، اسلامی نظریاتی کونسل اور متروکہ ٹرسٹ بورڈ املاک کے نمائندوں کو شامل کرنے سے گریز کیا جائے تاکہ ان کی کارکردگی متاثر نہ ہو۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ قائد اعظم کی 11 اگست والی تقریر کو آئین اور نصاب کا حصہ بنایا جائے، اور مظاہرین نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ صوبہ سندھ میں اقلیتوں کو 5% ایجوکیشن کوٹا مقرر کیا جائے۔